السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نیہا سجاد. آپ کا نام؟ سجاد بیٹی. کیا کرتے ہیں آپ؟ میں این ٹی ڈی سی ہاؤس میں ہوں. زبردست. اور آپ؟ میں اسٹڈی کر رہی ہوں یونیورسٹی میں بی ایس سی ایس آنرس. اوکے ٹھیک ہو گیا. کیا گولز ہیں؟ گولز یہی ہیں کہ اپنی اسٹڈی کمپلیٹ کروں گی, اس کے بعد اپنے گولس کو اچیو, مطلب جو بھی ہے پروفیشنل ہوگی, جاب کرو گی. جاب کرنا الاؤ ہے؟ ہاں جی ظاہر ہے الاؤ ہے, کرنا چاہے گی تو ٹھیک ہے. چلو سوال کرتے ہیں آپ سے. ٹھیک ہے, مجھے بتائیں آپ سے. میرا سوال ہے کہ آسان سوال کر لیتے ہیں, وہ کیا چیز ہے جو بہت پرانی ہے, ہزاروں سال پرانی ہے مگر پھر بھی ہر مہینے نئی نکلتی ہیں؟ ڈیز. ڈیز مہینے بھی ہو سکتے ہیں. کوشش ہے. چلو کلیپنگ کریں. کیا شیئر کریں؟ پاس آئیے کہ ہم نہیں آئیں گے بار بار, پاس آئیے کہ ہم نہیں آئیں گے بار بار, باہیں گلے میں ڈال کے ہم رو پیار کی برسات ہو نہ ہو, شاید پھر اس جنم میں ملاقات ہو نہ ہو. لگ جا گلے سے سوچا. ہاں جی سنگنگ کرتی ہوں. کیسے کرتی ہوں؟ مطلب کہ فیملی میں بھی ہے سنگنگ, اور ویسے بھی اسکول لائف سے اور کالج لائف اور یونیورسٹی سب میں مطلب کہ کافی جگہ سنگنگ. ابھی سوچا ہے اس کو پراپر لانچ کرنے کا؟ پراپر لانچ کرنے کا سوچا لیکن اسٹڈی کے بعد. اسٹڈی کے بعد. اور فیملی میں کون ہے آپ کے؟ نا فیملی میں بھی ہے, پاپا کرتے ہیں. اور آپ بھی کچھ سنائیں پھر. جی میں بھی سنا دوں. سننا پڑے گا نا ان کی آواز. جی ہاں السلام علیکم. ایکچولی بات یہ ہے کہ بچپن سے ہی شوق ہے تھوڑا بہت, جس کی وساکت سے گھر میں میں پریکٹس کرتا رہتا تھا, تو اس نے بھی اسی طرح سیکھ لیا اور گھر میں چھوٹا سا سیلفی اسٹوڈیو کے نام سے ہوم اسٹوڈیو بنایا ہوا ہے, جس میں میرے کوئی چار پانچ جو ہیں ملی نغمے آن ایئر ہو چکے ہیں ہمارے پاکستان کے پروفیشنل چینل سے. تو میں ملی نغمہ سناؤں یا آپ کو سانگ سنانا چاہوں؟ جو بیسٹ ابھی میرے ذہن میں آ رہا ہے, کافی لوگوں کو وہ میرا خیال ہے کہ بھائے گا اور باہر ہے. آج کل یاد کچھ اور رہتا نہیں, ایک بس آپ کے یاد آنے کے بعد. آج کل یاد کچھ اور رہتا نہیں, ایک بس آپ کے یاد آنے کے بعد. یاد آنے سے پہلے چلے آئیے اور پھر جائیے جان جانے کے بعد. آج کل یاد کچھ اور رہتا نہیں, ایک بس آپ کے یاد آنے کے بعد. اپنی آنکھوں میں مجھ کو بسا لیجیے, اپنی آنکھوں میں مجھ کو بسا لیجیے, اپنے دل میں میرا گھر بنا دیجیے. کیا کروں دل کہیں اور لگتا نہیں,
پیار میں آپ سے دل لگانے کے بعد آج کل یاد کچھ اور ہی رہتا نہیں، ایک بس آپ کی یاد آنے کے بعد۔ تھینک یو، امیزنگ، ویری ویری نائس۔ لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے بہت شکریہ، بہت اچھا لگا ان سے بات کر کے، اور جو ہے وہ سپر ٹیلنٹ جو ہے وہ ہم نے دیکھا اور بہت اچھا لگا، اور میں اس کو مانتی ہوں کہ جو ٹیلنٹ جو ہے اس کے پیچھے جو ہے ایک ریزن ہوتا ہے، ہر ٹیلنٹ کا ایک کہتے ہیں نا، ہر کوئی بیک گراؤنڈ ہوتا ہے ٹیلنٹ کا، تو اس لڑکی کے ٹیلنٹ کی مجھے وجہ پتہ چلی کہ ان کے والد صاحب بہت ٹیلنٹڈ ہیں۔ تو میں چاہوں گی میرے تمام ویورز سے کہ اس ٹیلنٹ کو سپورٹ کریں، اس ٹیلنٹ کو اور آگے بڑھائیں، جو کر سکتے ہیں وہ کریں، کسی اور سے بات کریں۔